द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले नए शामिल होने वाले दोस्तों से अर्ज करते चलें कि पहले द डिस्कवरी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, आप मॉर्गन फ्रीमैन की कहानी भी सुनिए। ये हॉलीवुड के आला तरीन एक्टर्स में शुमार होते हैं। आप अगर इनकी गंभीर आवाज के ज़ेरो बम, इनके चेहरे के उतार चढ़ाव और इनकी चाल ढाल से वाकिफ नहीं हैं, तो आप इनकी फिल्में स्ट्रीट स्मार्ट और द शॉशैंक रिडेम्पशन इन्विक्टस देखिए। आप मॉर्गन फ्रीमैन के सहर में मुब्तला हो जाएंगे। दुनिया के तमाम अच्छे अदाकार खुद को किरदार में ढाल लेते हैं। ये भिखारी का किरदार करते हुए भिखारी बन जाते हैं, बादशाह के किरदार में बादशाह होते हैं और आशिक के किरदार में आशिक बन जाते हैं। लेकिन मॉर्गन फ्रीमैन दुनिया के उन चंद अदाकारों में शुमार होते हैं जो किरदार को अपने अंदर ढाल लेते हैं और वो किरदार चंद लम्हों में मॉर्गन फ्रीमैन बन जाता है। आप मॉर्गन फ्रीमैन को किसी भी किरदार में देखें, मॉर्गन आपको भिखारी, आशिक या बादशाह नहीं लगेगा। आप मॉर्गन को मॉर्गन ही पाएंगे। लेकिन मॉर्गन फ्रीमैन की अदाकारी और इनकी फिल्में हमारा मौजू नहीं। हमारा मौजू उनकी जिंदगी का वो छोटा सा वाकया है जिसने एक आम से गरीब स्याह फार्म बच्चे को दुनिया का अजीम अदाकार बना दिया। ये वाकया महज वाकया नहीं, ये तकदीर, किस्मत और नसीब की एक तशरीह है जिसकी तलाश में हम दिन रात मारे मारे फिरते हैं। नाज़रीन गिरामी, आपको इस वाकये में वो सब कुछ मिल जाएगा जिसकी जुस्तजू में आप किताबें उधेड़ते और जूते घिसाते रहते हैं। मॉर्गन फ्रीमैन अमरीकी रियासत टेनेसी के शहर मेम्फिस में 1937 में पैदा हुए। वालदा स्कूल टीचर थी और वालिद हज्जाम। इनके आबाओ अजदाद नाइजीरिया से गुलाम बनकर अमेरिका आए थे। ये वालदैन के चौथे बच्चे थे। घर में गुर्बत और बीमारी भी थी और गोरे भी स्याह फार्म बाशिंदों से नफरत करते थे। वालदैन ने उन्हें बचपन में दादी के पास चार्ल्स टाउन भिजवा दिया। इनका पूरा बचपन दादी, नानी और वालदैन के घरों के दरमियान फुटबॉल बनकर गुजरा। ये एहसास कमतरी के मारे हुए एक खामोश तवा बच्चे थे। स्कूल में भी इनके ज्यादा दोस्त नहीं थे। ये अच्छे स्टूडेंट भी नहीं थे। ये मैसिसिपी रियासत के टाउन ग्रीनवुड के बोर्ड स्ट्रीट हाई स्कूल में पढ़ते थे। इनकी उम्र 9 साल थी। ये क्लास में बैठे थे। उस्ताद ने उनसे आगे बैठे बच्चे से कोई सवाल पूछा। वो बच्चा जवाब देने के लिए कुर्सी से उठा, जवाब दिया और कुर्सी पर वापस बैठने लगा तो मॉर्गन फ्रीमैन ने शरारतन उसकी कुर्सी खींच ली। वो बच्चा फर्श पर गिर गया। पूरी क्लास हंस पड़ी। उस्ताद सख्त था। वो छड़ी उठाकर मॉर्गन फ्रीमैन को मारने के लिए दौड़ा। ये डर गए। ये कुर्सी से उठे और बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। उस्ताद भी पीछे भागा, लेकिन ये क्लास से निकल गए। ये बरामदे में दीवाना वार दौड़ने लगे। ये दौड़ते दौड़ते किसी से टकराए और फर्श पर गिर गए। ये जिस शख्स से टकराए थे उसने उन्हें उठाया, इनके कपड़े झाड़े और इनसे पूछा, बेटा आप इतने घबराए हुए क्यों हैं? मॉर्गन फ्रीमैन ने डरते डरते सारी बात बता दी। उस शख्स ने कहका लगाया, उनकी उंगली पकड़ी और कॉरिडोर में चलना शुरू कर दिया। वो भी उस्ताद था, लेकिन वो इस वक्त किस्मत का देवता साबित हुआ। वो मॉर्गन फ्रीमैन का हाथ पकड़कर उन्हें स्कूल के ऑडिटोरियम में ले आया। हाल में किसी ड्रामे की रिहर्सल चल रही थी। उस्ताद ने हाल में पहुंचकर ताली बजाई। रिहर्सल में मसरूफ बच्चों और बच्चियों को अपनी जाने मुतवज्जो किया और ऊंची आवाज में ऐलान किया, आप अपनी फौज के नए सिपाही से मिलिए। तमाम बच्चों ने तालियों और नारों से उन्हें खुशामदीद कहा। वो उस्ताद इसके बाद उनकी तरफ मुड़ा और मुस्कुराकर पूछा, आपका नाम क्या है? मॉर्गन फ्रीमैन ने अपना नाम बताया। उस्ताद दोबारा मुस्कुराया और बोला, आप एक पैदाइशी एक्टर हैं। मैं स्कूल में थिएटर का उस्ताद हूं। हम एक ड्रामे की रिहर्सल कर रहे हैं। आप आज से इस ड्रामे का हिस्सा हैं। मॉर्गन फ्रीमैन ने डरते डरते पूछा, लेकिन क्या मेरे टीचर मुझे इस बात की इजाजत दे देंगे? उस्ताद ने मुस्कुराकर जवाब दिया, यह मेरा मसला है, मैं उस्ताद से बात कर लूंगा। मॉर्गन फ्रीमैन ने हाँ में सर हिला दिया। उस्ताद उन्हें लेकर प्रिंसिपल के पास गया। प्रिंसिपल ने उन्हें थिएटर क्लास में शिफ्ट कर दिया और यूं कुर्सी खींचने की एक गलती, एक हरकत ने स्याह फार्म नालायक तालिब इल्म को मॉर्गन फ्रीमैन बना दिया। वो ड्रामे का हिस्सा बने। ड्रामा मुकम्मल हुआ। स्कूल ने देखा। मॉर्गन फ्रीमैन की अदाकारी पर तालियां बजी और फिर मॉर्गन फ्रीमैन ने पीछे मुड़कर ना देखा। नाज़रीन, हम अब मॉर्गन फ्रीमैन की कहानी को चंद लम्हों के लिए यहाँ रोकते हैं
اور پنجاب کے مشہور کردار راجہ رنجیت سنگھ کا ایک واقعہ لیتے ہیں۔ رنجیت سنگھ گجرانوالہ کا رہنے والا تھا۔ یہ ایک عام سا شخص تھا۔ مغل کمزور ہوئے تو رنجیت سنگھ نے چھوٹی سی فوج بنائی اور مارتا دھاڑتا جولائی 1799 میں لاہور پر قابض ہو گیا۔ رنجیت سنگھ ان پڑھ لیکن وینری انسان تھا۔ اس نے ایک اطالوی جنرل زان بپتیست وینچورا کی خدمات حاصل کی۔ وینچورا نے اس کی سلطنت ملتان سے جلال آباد تک پھیلا دی۔ راجہ رنجیت سنگھ واحد بادشاہ تھا جس نے پٹھانوں کو فتح کیا۔ یہ فتح وینچورا کا کمال تھا۔ وینچورا کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ اس وقت تک ناشتہ نہیں کرتا تھا جب تک اس کے سامنے 10 افراد کو پھانسی نہیں دی جاتی تھی۔ آپ نے یقیناً یہ فکرہ سنا ہوگا، سو جا ورنہ گبر آ جائے گا۔ یہ فکرہ وینچورا سے منسوب تھا۔ وینچورا ستمبر 1843 میں پنجاب سے فرانس چلا گیا اور وہ اپریل 1858 میں فرانس میں ہی انتقال کر گیا۔ لیکن آج بھی اٹک کے پل کے پار بے شمار مائیں اپنے بچوں سے کہتی ہیں، سو جا ورنہ وینچورا آ جائے گا۔ وینچورا جب فرانس گیا اور لوگوں نے اس سے سکھ حکومت کے عروج و زوال کی وجہ پوچھی تو وہ ایک لفظ میں جواب دیتا تھا، مقدر۔ لوگ تفصیل پوچھتے تھے تو وہ کہتا تھا، رنجیت سنگھ مقدر کا دھنی تھا۔ وہ جہاں بھی قدم رکھ دیتا تھا وہ جگہ اس کی ہو جاتی تھی۔ وہ مر گیا تو سکھوں کا مقدر بھی فوت ہو گیا۔ وینچورا کی آبزرویشن درست تھی۔ راجہ رنجیت سنگھ واقعی خوش نصیب تھا۔ اس کی رنگت سیاہ تھی، چہرے پر چیچک کے داغ تھے۔ وہ ایک آنکھ سے کانا بھی تھا اور دائمی مریض بھی تھا، لیکن اس نے اس کے باوجود دنیا کی واحد سکھ سلطنت کی بنیاد رکھی۔ کیسے؟ اس کا جواب ہے مقدر۔ ایک بار ایک ایرانی کنیز اس کے سامنے ناچ رہی تھی۔ وہ ناچتے ناچتے رنجیت سنگھ کے سامنے پہنچی تو اس کی ہنسی نکل گئی۔ رنجیت سنگھ بھانپ گیا۔ اس نے اسے روک کر پوچھا، تم ہنس کیوں رہی ہو؟ کنیز نے جان کی امان پائی اور ڈرتے ڈرتے جواب دیا، عالی جا، میں نے جب آپ کی طرف دیکھا تو میرے دماغ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ جب حسن بانٹ رہا تھا تو آپ اس وقت کہاں تھے، اور میری ہنسی نکل گئی۔ رنجیت سنگھ نے کہکا لگایا اور کہا، تم جس وقت حسن لینے کے لیے خوبصورتی کی قطار میں کھڑی تھی، میں اس وقت مقدر کی کھڑکی کے سامنے تھا۔ تم نے حسن لے لیا، مجھے مقدر مل گیا، چنانچہ آج حسن مقدر کے سامنے ناچ رہا ہے۔ دوستو، آج اگر ہم ان دونوں کہانیوں کا تجزیہ کریں تو ہمیں یہ جانتے دیر نہیں لگے گی کہ مقدر کا دوسرا نام چانس ہے، اور قدرت چانس دنیا کے ہر شخص کو دیتی ہے، اور وہ لوگ جو چانس کا سرا پکڑ لیتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، اور جو مقدر کی کھڑکی کے سامنے پہنچ کر ڈبل مائنڈڈ ہو جاتے ہیں وہ باقی زندگی وقت کا ماتم کرتے گزارتے ہیں۔ آپ فرض کیجئے اس دن استاد مورگن کے آگے بیٹھے بچے سے سوال نہ کرتا، کلاس کہہ نہ لگاتی، استاد ناراض نہ ہوتا، وہ مارنے کے لیے مورگن کے پیچھے نہ بھاگتا، مورگن کلاس سے نہ دوڑتا، ڈرامے کا استاد عین وقت برآمدے میں نہ آتا، مورگن اس سے نہ ٹکراتا اور استاد اسے ریہرسل کی جگہ لے کر نہ جاتا، تو کیا ہوتا؟ کیا مورگن فریمن بنتا؟ شاید نہ بنتا۔ لہٰذا کرسی کھینچنے سے لے کر ریہرسل کے حال تک 10 منٹ کا وہ ایک قسمت کا کھیل تھا۔ قسمت کا وہ کھیل اہم تھا، لیکن اس سے زیادہ اہم مورگن فریمن کی ہاں تھی۔ وہ اگر اس دن ریہرسل میں شریک ہونے سے انکار کر دیتا، وہ آڈیٹوریم سے واپس آ جاتا تو ایکٹر بننے کا چانس ضائع ہو جاتا۔ بالکل اسی طرح مغل پورے ہندوستان میں کمزور ہوئے، لیکن آزاد ریاست کا چانس صرف رنجیت سنگھ نے لیا۔ وہ بھی اگر ہندوستان کے دوسرے 25 کروڑ باشندوں کی طرح چپ چاپ بیٹھا رہتا یا پھر گجرانوالہ فتح کر کے صبر کر لیتا تو وہ بھی 10-20 برس میں ختم ہو جاتا۔ دوسرا چانس وینچورا تھا۔ نیپولین کی شکست کے بعد فرانس اور اٹلی کے بے شمار جنرل نوکریوں کی تلاش میں ہندوستان آئے۔ وینچورا بھی ان میں شامل تھا۔ رنجیت سنگھ واحد حکمران تھا جس نے وینچورا کو چانس دیا، اپنی فوج کا بڑا حصہ اس کے حوالے کیا، اور وینچورا نے نہ صرف نوشہرہ اور وزیر آباد میں گورننس کی مثال قائم کر دی بلکہ سکھ حکومت جلال آباد کے پہاڑوں تک پھیلا دی۔ راجہ رنجیت سنگھ اگر وینچورا کا چانس نہ لیتا اور وینچورا بھی اس کی پیشکش قبول نہ کرتا تو یہ کہانی بھی گجرانوالہ کی گلیوں میں جذب ہو جاتی، اور اگر مورگن فریمن بھی ڈرامہ استاد کی پیشکش پر سر ہاں میں نہ ہلاتا تو مورگن فریمن بھی آسکر ونر اداکار نہ بنتا، یہ بھی گرین ووڈ کے ہائی اسکول کے برآمدے میں ضائع ہو جاتا، بالکل اسی طرح جس طرح اسکول کے دوسرے لاکھوں طالب علم گمنامی کے اندھیرے کے سپاہی بن گئے۔ ناظرین، مقدر چانس ہوتا ہے، قدرت یہ چانس ہمیں روز دیتی ہے۔ ہمارا کمال بس اتنا ہے
ہم اس چانس کو مس نہ ہونے دیں، ہم اسے فوراً گرفت میں لے لیں۔ آپ بھی دائیں بائیں دیکھیں، چانس آپ کے ساتھ بھی کھڑا ہوگا۔ ناظرین گرامی، ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔